کو بینڈیج ملتا ہوں, بینڈیج ملتا ہوں, یہ دیکھیں یہ ہمارا دودھ پھٹا ہوا ہے. ابھی آپ نے آپ کا دیکھا کہ یہ دودھ کس طرح سے, یہ دیکھیں میں اس کو جتنا ہوں آتی جاؤں گی اس کو پہلے پھٹتا جا رہا ہوں, یہ پورا ربر ہے, یہ دیکھیں اس کا ٹیکسچر چیک کر لیں, یہ ملکی وے کا